औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्रोग्राम जुम्मे के फ़ज़ाइल के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान सदफ़ असलम। आज हम अपने इस प्रोग्राम में जो हमारा मौजू है वो है अदाब जुम्मा। अदाब जुम्मे के हवाले से कि जुम्मे वाले दिन जो मखसूस दिन होता है यानी कि तमाम दिनों का बादशाह कहलाता है, उसके फ़ज़ाइल क्या हैं इस प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे। आज इस प्रोग्राम में हमारे साथ हमारे एक बहुत ही मशहूर नात ख्वां भी शामिल हैं जो वक्तन फ़वक्तन आपको इस प्रोग्राम में नातें भी सुनाएंगे, जनाब सैयद औरंगज़ेब रिजवी साहब। और हम इस प्रोग्राम में आपको बता रहे हैं कि जुम्मे वाले दिन क्या आदाब होने चाहिए। तो अवैस बिन अवैस सक़फ़ी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं कि रसूल करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि वसल्लम। जिसने जुम्मे के दिन, गौर तलब बात है, अपने सामईन को, सुनने वालों को, देखने वालों को ये पैगाम जुम्मे के हवाले से पहुंचाना मैं फ़र्ज समझती हूँ अपना, और तमाम अमल करें इस पर, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है कि जुम्मे वाले दिन आप अच्छी तरह गुस्ल करें और जल्दी आया करें मस्जिद में। यानी कि आप अच्छे से एक एहतमाम करें। आज जुम्मा है, जुम्मतुल मुबारक है, सुबह आप उठें, गुस्ल करें, फजर की नमाज को अदा कीजिए। फजर की नमाज के बाद आप ये एहतमाम कीजिए कि आज जुम्मतुल मुबारक है, घर में कुछ अच्छा बनना चाहिए, क्योंकि देखिए जुम्मतुल मुबारक वाले दिन ईद का दिन भी कहलाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम दिनों का दिन जो है उसकी जो ईद का दिन होता है वो जुम्मतुल मुबारक भी कहलाता है। तो ईद के दिन आपको पता है कि घरों में जो चीज़ें बनती हैं खाने के एतबार से वो बहुत अच्छी बनती हैं। तो आप एहतमाम किया कीजिए कि जुम्मे की जब नमाज के बाद आप घर की तरफ आएँ तो आपका दस्तरखान जो है वो अच्छे खानों से सजा होना चाहिए। ये भी एक बहुत अच्छी बात है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अच्छी तरह गुस्ल करो और जल्दी आया करो मस्जिद में, और पैदल चल कर आया करो, सवारी पर नहीं, पैदल चलकर आया करो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इमाम की कोशिश करो कि जो लोग अपने घरों से जल्दी निकलते हैं यकीनन वो इमाम के करीब भी बैठते हैं। आप फरमाते हैं कि कोशिश किया करो कि इमाम के करीब बैठो और फिर गौर से खुतबा सुनो। जो खुतबा जुम्मतुल मुबारक में होता है, अपनी सिफ्त में बैठे हुए अफराद जुम्मतुल मुबारक में बैठें। अगर कोई देर हो जाती है किसी को, वो किसी वजह से नहीं पहुंच पाता और उसने ये बात भी सुनी होती है कि नबी ने फरमाया है कि इमाम के कोशिश करा करो कि इमाम के खुतबा देने वाले के करीब बैठो, तो अब उसके ज़हन में एक बात होगी। अब वो क्या करेगा वो शख्स, वो जितने भी नमाजी सिफ्त बंदे जो सिफ्त में बैठे होते हैं उनको आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं कि उनको आगे फैलांग कर आगे चले जाते हैं कि हम जल्दी से, वो किसी को पैर लग रहा होता है, किसी को हाथ लग रहा होता है, मगर वो कोशिश करते हैं बस जल्दी से घुस जाएं और बैठ जाएं। तो ये अदब नहीं है, ये अदाब के ख़िलाफ़ है, ख़ासतौर पे जुम्मे के अदाब के ख़िलाफ़ है। आपको जिस जगह भी जगह मिलती है आप उस जगह बैठ जाइए और सुकून से जो इमाम खुतबा दे रहे होते हैं वहाँ पर बैठ जाइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब आप अपने घर से पैदल चलते हैं तो 1 साल के रोज़ों का आपको सवाब मिलता है और रात की निफल पढ़ने का आपको सवाब मिलता है। तो ये फ़ज़ाइल हैं, और इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम तमाम को जुम्मतुल मुबारक के अदब और एहतमाम करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। चलते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदाह सराई की तरफ, और मैं दावत दे रही हूँ नात के हवाले से जनाब सैयद औरंगज़ेब रिजवी साहब। जज़ाकल्लाह सदफ़, माशाल्लाह बहुत अच्छा आपने प्रोग्राम का आगाज़ किया और जुमे के आदाब के बारे में बहुत अच्छी आपने बातचीत की। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान हदीस की रोशनी में सारी बातें हुई हैं और अल्लाह ताला हमको इन तमाम बातों पे अमल करने की तौफ़ीक़ इनायत फ़रमाए। जज़ाकल्लाह। दूसरे पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मुस्तफ़ा मुजतबा सल्लू अलैहि व आलिहि। तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू
امیر حرم میں فقیر اعجم، تو امیر حرم میں فقیر اعجم، تیرے گن اور یہ لب میں عتب ہی عتب، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، الہام ہے جامع تیرا، قرآن امام ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، منبر تیرا عرش بری، یا رحمت للعالمین، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، مدحت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کر رہے تھے سید اورنگ زیب رضوی صاحب۔ سبحان اللہ، تو کجا من کجا۔ جمعۃ المبارک میں اللہ رب العزت کے بہت سارے فضائل اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ امت مسلمہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ روزگار لوگوں کے پاس نہیں ہے، اگر روزگار ہے تو برکت نہیں ہے، تنگی ہے، رزق نہیں ہے، ہر انسان پریشان ہے، تو ایسے میں کیا کیا جائے؟ آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات میں کروڑوں اربوں خربوں درود پاک ہو۔ آپ فرماتے ہیں کہ جمعۃ المبارک میں جمعے کی نماز جب آپ ادا کر لیں تو اس کے بعد 7 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھیں، درود ابراہیم پڑھیں، اس کے بعد 70 مرتبہ المعیت هو اللہ پڑھیں، المعیت هو اللہ پڑھیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے جمعۃ المبارک میں یہ آپ عمل شروع کریں گے، آنے والے جمعے تک اللہ کے فضل سے آپ کے رزق میں اللہ رب العزت فراوانی عطا فرمائیں گے، رزق میں برکت بھی ہوگی، اور جو بے روزگار لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو روزگار بھی عطا فرمائے گا۔ تعلق یہ بننا چاہیے کہ آپ کا ہر کام اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے، تعلق یہ بننا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر آپ درود پاک پڑھیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جو کہ درود کا حق ہے وہ ادا کرنا چاہیے۔ تو اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت کے نذرانے پیش کرنے کی سعادت میں دوبارہ دے رہی ہوں سید اورنگ زیب رضوی صاحب کو۔ جزاک اللہ صاحب، آپ نے ماشاءاللہ بڑا اچھا پروگرام آج کا کنیکٹ کیا ہے، جمعہ کے حوالے سے بہت اچھے باتیں کر رہی ہیں آپ، اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور آپ نے مجھے دوبارہ موقع دیا اس کے لیے بھی آپ کا بڑا شکریہ۔ درود پاک پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد وآلہ وسلم۔ صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، کوئے نبی سے آ نہ سکے ہم، راحت ہی کچھ ایسی تھی، یاد رہی نا جنت ہم کو، جنت ہی کچھ ایسی تھی، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علیہ وسلم۔ دنیا میں سرکار کی نعتیں پڑھتے رہے ہر ایک لمحہ، دنیا میں سرکار کی نعتیں سنتے رہے ہر ایک لمحہ، قبر میں بھی تھی نعت لبوں پر، عادت ہی کچھ ایسی تھی،
قبر میں بھی تھی نعت لبوں پر، عادت ہی کچھ ایسی تھی۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کوئے نبی سے آ نہ سکے ہم، راحت ہی کچھ ایسی تھی۔ یاد رہی نا جنت ہم کو، جنت ہی کچھ ایسی تھی۔ جزاک اللہ۔ ماشاء اللہ اورنگزیب صاحب، مدحت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آپ بہت اچھے کلام پڑھ رہے ہیں، اور یقیناً ہمارے سننے والے اور دیکھنے والے بھی سبحان اللہ کہہ رہے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ فضائل جمعہ جب آتا ہے تو اس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چیز فرمائی ہے کہ جو شخص سورہ کہف جمعۃ المبارک میں پڑھتے ہیں، سورہ کہف کو جمعے کی نماز سے پہلے، تو سورہ کہف جو پڑھتا ہے تو اللہ فرما رہے ہیں کہ جس جمعے کو اس نے سورہ کہف پڑھی ہے اور آنے والے جمعے تک، یعنی 2 جمعوں کے بیچ میں ایک روشنی پیدا کر دی جاتی ہے اس شخص کے لیے کہ جس پر اللہ اپنی رحمتیں اور اپنی برکتیں نازل فرماتا ہے۔ تو یہ پیغام ہے کہ خصوصاً وہ خواتین حضرات اہتمام کیا کیجئے جمعۃ المبارک کے دن سورہ کہف پڑھنے کا، کہ اللہ کے بڑے فضائل اور اللہ کی بڑی رحمتیں شامل حال رہتی ہیں۔ چلیں پھر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں دوبارہ ہدیہ ناز سنتے ہیں، اور یہ ہمارا آخری کلام ہوگا انشاءاللہ، اور ملتے ہیں اگلی پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔ جزاک اللہ صدف، ماشاء اللہ آپ نے بہت اپنی اچھی بات کی، اور میرا بھی انشاءاللہ ارادہ ہے کہ حسب سابق اور حسب روایت سورہ کہف کی انشاءاللہ تلاوت کرنے کا میں بھی اہتمام کروں گا انشاءاللہ، اور تمام سننے دیکھنے والوں سے بھی میں گزارش کروں گا کہ اس کا سورہ کہف کا پڑھنے کا جمعہ کے دن خاص اہتمام فرمائیں۔ جزاک اللہ۔ درود پاک پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ اے ختم رسل مکی مدنی، اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے نور مجسم تیرے سوا، اے نور مجسم تیرے سوا، محبوب خدا کا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے ختم رسل۔ اوصاف تو سب نے پائے ہیں، پر حسن سراپا کوئی نہیں، اوصاف تو سب نے پائے ہیں، پر حسن سراپا کوئی نہیں، پر حسن سراپا کوئی نہیں، آدم سے جناب عیسیٰ تک، آدم سے جناب عیسیٰ تک، سرکار کے جیسا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے ختم رسل۔ یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو، یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو، تم عرش بری پر پہنچے ہو، ذیشان نبی ہیں سب لیکن، ذیشان نبی ہیں سب لیکن، معراج کا دولہا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے ختم رسل مکی مدنی، سرکار کے جیسا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے ختم رسل۔